بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ہر بیماری آپ سے دور بھاگے گی، یہ ایک دعا پڑھنے کا معمول بنا لیں. آج میں آپ کو ایسی دعا پڑھنا سکھاؤں گی، اگر آپ ایک مرتبہ روزانہ اس دعا کو پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو جسمانی صحت میں عافیت عطا فرمائیں گے اور آپ کو ہر بیماری سے دور رکھیں گے اور قبر سے عذاب سے بھی آپ کو نجات حاصل ہوگی. دعا کیا ہے؟ اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. ترجمة: اے اللہ، تو مجھے جسمانی صحت میں عافیت عطا فرما. اے اللہ، تو میری قوت سماعت میں عافیت عطا فرما. اے اللہ، تو میری قوت بینائی میں عافیت عطا فرما. تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں کفر اور فقر سے. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں قبر کے عذاب سے. تیرے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ تعالی ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ.